अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज की इस वीडियो के अंदर हम ये बताएंगे इंशाअल्लाह ताला हदीस पाक की रोशनी में कि जब बंदा बीमार हो जाए तो तब जाकर उसके पास क्या करना चाहिए, जब उस पर मौत के आसार ज़ाहिर होने लगें तो तब क्या कहना चाहिए, जब फौत हो जाए तो तब क्या करना चाहिए, फौत होने के बाद उसको गुस्ल किस तरह देना चाहिए, उसको कफन किस तरह देना चाहिए और उसके लिए उसी वक्त से दुआ कर सकते हैं या तीसरे दिन के बाद करेंगे या जनाजे के बाद करेंगे। तो इंशाअल्लाह ताला आपके तमाम सवालों के जवाब और इंशाअल्लाह सुन्नत के मुताबिक रहनुमाई की जाएगी ताकि जितने भी हमारे फौत शुदगान हैं उनको फौत होने वाले हैं हम भी एक दिन इंशाअल्लाह हो जाएंगे, तो ताकि हमारे साथ वही मामले किए जाएं जो सुन्नत हैं, हमारे लिए मगफिरत का बायस बने। रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं, इज़ा हज़रतुमुल मरीज़ अबिल मय्यित फ़क़ूलू खैरा फ़इन्नल मलाइकता युअम्मिनूना अला मा तक़ूलून। रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं, जब किसी बीमार शख्स के पास जाओ, मरीज़ के पास जाओ तो अच्छे कलिमात कहो, दुआया कलिमात कहो, इसलिए कि जो कुछ तुम कहते हो उसके ऊपर फरिश्ते आमीन कहते हैं। इसी तरह रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं, जब भी तुम किसी मैयत के ऊपर जाते हो तो तब भी उसके बारे में अच्छे कलिमात कहो, दुआया कलिमात कहो, तारीफ़ी कलिमात कहो, क्योंकि फ़रिश्ते वहाँ मौजूद होते हैं और वो आमीन कहते हैं और दुआ की कबूलियत के चांस बढ़ जाते हैं, असरात बढ़ जाते हैं। रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं, जब तुम बंदे को देखो कि मौत के आसार नज़र आ रहे हैं, उसका आखिरी वक्त है, तो आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम इरशाद फरमाते हैं उसे कलमा की तलकीन करो, उसके सामने कलमा पढ़ो और उसे हुक्मन भी कह सकते हैं कलमा पढ़े, लेकिन बार बार नहीं कहेंगे। अगर वो एक मरतबा पढ़ लेता है तो वो ही काफ़ी है, बार बार नहीं कहेंगे क्योंकि वो तकलीफ़ में है, शिद्दत में है, कहीं ऐसा ना हो कि वो इनकार कर बैठे। तो हम क्या होते हैं कि जिसके ऊपर मौत के असरात नज़र आ रहे होते हैं, डॉक्टर कहता है अभी उसका आखिरी वक्त है, तो हम या उसका पोता उसके सामने कर देते हैं, बेटा छोटा सामने कर देते हैं या दूसरे रिश्तेदार सामने कर देते हैं, ये देखो कौन आया, ये देखो। सारी ज़िंदगी वो उसको देखता रहा है, सारी ज़िंदगी उसको मिलता रहा है, अब उसको अगले जहान की तैयारी करने दें, उसके सामने कलमा पढ़ें ताकि उसकी आखिरत संवर जाए। क्योंकि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं, जिस बंदे का आखिरी कलमा हुआ तो इंशाअल्लाह ताला वो जन्नत के अंदर दाखिल होगा। तो मरने वाले के सामने कलमा पढ़े। मैंने एक शख्स को देखा था, वो मिर्ज़ाई था, वो अपनी ज़िंदगी के अंदर मुझे मिला और कहता है कि उस वक्त अभी उसका वाज़े नहीं हुआ था मुसलमान होना, तो शक कर रहे थे लोग कि ये मुसलमान हुए। एक दिन वो मुझे मिला तो वो कहता है कि कारी साहब आपने मेरा जनाजा पढ़ाना है, लेकिन मैं भी अभी तक शक में था, उसने इज़हार नहीं किया। फिर आखिरकार अल्लाह का करना ऐसा हुआ कि उसको फैर लग गए। जब फैर लगे तो वो ज़ख्मी हालत में उसको लेकर शहर की तरफ लेकर जा रहे थे। मैं उस भाई को बहुत दुआएं देता हूँ जो उसके साथ था, वो उसे कलमा पढ़ाता है, तो वो आखिरी वक्त में कलमा पढ़ती है। तो कलमा पढ़कर इंशाअल्लाह अल्लाह के हम तो उम्मीद कर सकते हैं, फ़ैसला नहीं कर सकते कि अल्लाह ताला उसकी मग़फ़िरत का सबब बनाएंगे। तो कोई ज़ख्मी हो, कोई दुखी हो, कोई तकलीफ़ में हो, उसकी ज़िंदगी ख़तरे में हो, उसके सामने कलमा पढ़ें ताकि उसे कलमा नसीब हो और उसकी आखिरत संवर सके। तो रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं कि जब तुम मरीज़ के पास जाओ या ऐसे शख्स के पास जाओ मौत के असरात ज़ाहिर हो रहे हैं तो उसके लिए दुआया कलिमात कहें, कलमा की तलकीन करें। अगर वो फौत हो जाए, बंदा फौत हो जाता है, तो रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं, जब बंदे की रूह निकलती है तो रूह के पीछे उसकी आँखें होती हैं, यानी यूँ फटी की फटी रह जाती हैं। तो जैसे ही बंदे की रूह निकलती है तो उसकी आंखें खुली रह जाती हैं। रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अबू सलमा रज़ी अल्लाह ताला का जब इंतकाल हुआ था, हज़रत उम्मे सलमा रज़ी अल्लाह ताला कहती है कि आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने आकर अबू सलमा की आंखें बंद की और हमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बतलाया कि जब किसी बंदे की रूह निकलती है तो उसकी आंखें उसका पीछा करती हैं, पीछे जाती हैं, तो उसकी रूह निकलने के बाद उसकी आंखें बंद कर देनी चाहिए। हज़रत उम्मे सलमा रज़ी अल्लाह ताला कहती हैं कि अबू सलमा रज़ी अल्लाह ताला का इंतकाल हो गया, मैंने रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इत्तला दी, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आ गए और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनकी आंखें बंद की और उनकी नाश के ऊपर एक कपड़ा डाल दिया। तो मालूम हुआ आदमी के
فوت ہونے کے بعد اس کے اوپر کپڑا ڈال دینا چاہیے۔ اور رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا کہ ہم رو رہے، ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ کہتی میں بھی پردیسی، میرا گھر والا بھی پردیسی، مدینہ کے اندر ہم ہجرت کر کے آئے، میں نے تیاری کی تہیأت للبکاء کہ میں ایسا روں گی کہ پورے مدینہ کے اندر ایک چرچا ہوگا کہ پردیسی کے بارے میں پردیسی بہت زیادہ روئی تھی۔ اور بالائی علاقے سے، اوپر والے علاقے سے ایک عورت بھی آ گئی میرا ساتھ دینے کے لیے، تاکہ اس کا ساتھ بٹاؤں، دکھ کے اندر شریک ہوں۔ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں یہ نوحہ، یہ پیٹنا، یہ بین کرنا، یہ شیطانی کام ہے۔ اللہ کریم نے اس گھر سے شیطان کو نکال دیا، پھر داخل کرنا چاہتی ہو تو رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے آنکھیں بند کرنے کے بعد، کپڑا ڈالنے کے بعد اللہ کے حضور ہاتھ پھیلایا اور فرمایا، عرض کی اللہ کے سامنے، اللہم اغفر لی ابی سلمہ وارفع درجتہ فی المہدیین واخلفہ فی عقبہ فی الغابرین واغفر لنا ولہ یا رب العالمین وافسح لہ فی قبری ونور لہ فی۔ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں اے پروردگار ابو سلمہ کی مغفرت کر دے اور ہدایت یافتہ لوگوں میں اس کا درجہ بلند کر دے، اور اس کا ہمیں بہترین جانشین عطا کر، ہمیں بھی معاف کر، اسے بھی معاف کر اے پروردگار، اور اس کی قبر کو وسیع کر دے، اس کی قبر کو منور کر دے۔ معلوم ہوا فوت ہوتے ہی اس بندے کے لیے دعائیں کرنا شروع کر دینا چاہیے۔ ایک ہمارے یہاں رواج بن چکا ہے کہ جنازہ ہونے کے بعد دعا مانگیں گے، تیسرے دن دعا مانگیں، نہیں بھائیو، مرتے ہی اس کے لیے دعائیں مغفرت شروع کر دو۔ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرما رہے ہیں، دعا مانگ رہے ہیں ابو سلمہ کے لیے، تو اور رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ام سلمہ ان کی بیوی کے لیے بھی یہ کہا کہ تو اللہ کی حضور اس کے لیے دعا مانگ۔ تو ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ کہتی ہیں پھر میں نے اللہ کی حضور دعا مانگی کہ اے پروردگار مجھے بھی معاف فرما اور میرے فوت ہونے والے خامد کو بھی معاف فرما۔ تو رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم ایک دن ہمارے گھر میں آئے اور تسلی دی کہ ام سلمہ اللہ کی حضور یہ دعا مانگ کہ اللہ اسے بخش دے اور مجھے اس سے بہتر اس کا جانشین عطا کر۔ تو میں نے ذہن کے اندر یہ سوچا کہ ابو سلمہ سے بہتر بھلا کون مسلمان ہو سکتا ہے، لیکن رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے کہنے پر میں نے اللہ کی حضور دعا مانگنا شروع کر دی۔ پھر عدت گزری تو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے پیغام نکاح بھیجا، تو مجھے یقین آ گیا کہ اللہ کریم نے ابو سلمہ نہیں بلکہ پوری کائنات کے اندر جو بہترین انسان تھے وہ مجھے عطا کر دیے۔ تو اب رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں آپ کی بیٹی فوت ہو گئی۔ حضرت ام عطیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نقل کرتی ہیں، مسلم شریف میں ہے کتاب الجنائز کے اندر، کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا 3 دفعہ غسل دو، 5 دفعہ دو، 7 دفعہ دو، اگر اس سے بھی زیادہ ضرورت پیش آئے تو غسل دو، یعنی خوب صفائی ہونی چاہیے، خوب پاکیزگی ہونی چاہیے۔ اور آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کہ آخری دفعہ غسل میں کافور بھی شامل کر دینا۔ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ سب سے پہلے وضو والی جگہ دھوئیں۔ سنت طریقہ یہ ہے کہ میت کو تھوڑا سا اوپر اٹھایا جائے اور اس کا پیٹ ملا جائے، اس کے بعد یہ اوپر کپڑا چڑھا کر اسے استنجا کروایا جائے، پھر وضو کروایا جائے، اور اس کے بعد دائیں جانب سے شروع کیا جائے۔ یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم ہے کہ دائیں جانب سے شروع کرنا۔ حضرت ام عطیہ رضی اللہ تعالیٰ کہتی ہیں پھر ہم نے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی بیٹی کو غسل دیا، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں حکم دیا جب غسل ہو جائے تو مجھے اطلاع دینا۔ تو رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو بتلایا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی مبارک چادر جو آپ نے لپیٹی ہوئی تھی وہ اتار کر کے دی کہ انہیں اس کے اندر لپیٹ دیں۔ تو نبیوں کی باقیات کے اندر بھی تبرک ہوا کرتا ہے تاکہ برکت کے لیے ان کے جسم کے اوپر لپیٹ دیا۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم ایک ایک کپڑا دیتے گئے اور ام عطیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی بیٹی کو وہ کفن دیتی گئی۔ اور بالوں کے بارے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اس کے 3 حصے کیے جائیں، 2 ادھر ڈال دیے جائیں کنگھی کر کے اور ایک اوپر ڈال دیا جائے پیچھے کی طرف۔ تو رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد ایک دفعہ دیکھا کہ ایک عام آدمی فوت ہو گیا، اب صلی اللہ علیہ وسلم ادھر موجود نہیں تھے، لوگوں نے عام ہی کپڑے کے اندر کفن دے کر کے اس کو دفن کر دیا۔ تو رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے باقاعدہ صحابہ کو جمع کر کے خطبہ دیا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا آئندہ کوئی بھی فوت ہو جائے تو اپنے بھائی کو، کوئی بھی مومن آدمی فوت ہو جائے تو اچھے
عمدہ کپڑے کے اندر کفن دیا جائے، عام کسی کو حقیر سمجھ کر کے عام کپڑے کے اندر لپیٹ کر کے دفن نہ کیا جائے۔ اللہ کی حضور دعا ہے کہ اللہ ہمارے تمام فوت شدگان مسلمان مرد و عورت چھوٹے بڑوں کی مغفرت فرمائے، اور ہمیں بھی موت کی تیاری کرنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ جتنی زندگی اللہ کریم اسلام پر گزارنے کی توفیق نصیب فرمائے، ہمارا خاتمہ ایمان پر فرمائے۔